अहम 3 पॉइंट ब्रीफिंग में आप सबका खैर मकदम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम आमिर अकबर, आपका हमदर्द टुवर्ड्स इस्लाम से। आज जनवरी 30 2024। अहम 3 पॉइंट्स आपके सामने। ग्रेवयार्ड्स के ऊपर डिस्कशन होगा, और हमारी किताब रेफ्यूटिंग महदवियत के ऊपर, और उसके बाद फिर दुगाना जो जल्द आने वाला है उसके ऊपर। वीडियो शुरू करने से पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं पहले आज मैं सिंध के लोगों को, शहदादपुर के लोगों को फिर से एक बार सलाम। आज उनका ख़ास ये अजरक है जो वो पहनते हैं। इट्स अ वेरी स्पेशल थिंग। तो आज ये मैं पहनकर उनको डेफिनेटली वेलकम करना चाहूँगा टुवर्ड्स इस्लाम में। जो लोग अभी नहीं जुड़े हैं, मेहरबानी करके जुड़े, इंशाल्लाह अहम बात करेंगे। जो लोग नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें। सबसे अहम जो फ़िक्र होती है महदवी लोगों में, वो है ग्रेवयार्ड्स को लेकर, कि क्या हमारे हरकतों की वजह से, हमारे अकायद की वजह से, हमारे बोलचाल की वजह से, क्या हमको मुर्शद हमारे हदवाड़ में जगह देंगे या नहीं देंगे। और बिल्कुल यही फ़िक्र खाई जाती है उन सारे एक्स महदवीज़ को और उन सारे सीक्रेट एक्स महदवीज़ को, कि हमारी मौत के बाद हमारी तदफीन, हमारा गुस्ल, हमारा नमाज जनाजा कौन करेगा, कहाँ होगा, किस हालात में होगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि कुछ हुकूक होते हैं इंसानों के, मुसलमानों के एक दूसरे के लिए। 4-5 अहम हुकूक है, जैसे कि सलाम किए तो उसका जवाब, कोई छींकता है तो उसके लिए यरहमुकुमुल्लाह कहना, और फिर कोई दावत में बुलाता है तो उसकी दावत कबूल करना। और एक एक अहम उसमें से एक है कि आपका दोस्त, आपका जानने वाला एक मुसलमान, अगर उसकी मौत होती है, अगर उसका इंतकाल होता है, तो उसके नमाज जनाजा में शिरकत करना, ये एक बहुत ही अहम हुकूक है जो हर मुसलमान का दूसरे मुसलमान की तरफ होता है। अब यहाँ पर न सिर्फ एक मुसलमान की जिम्मेदारी है नमाज जनाजा पढ़ना, बट एक मुसलमान जब फौत होता है तो उसके जो खबर का इंतज़ाम है, उसको लेकर जाकर गाड़ने का इंतज़ाम, ये बहुत ही अहम चीज़ होती। और हर मुसलमान तंजीम, हर मुसलमान मस्जिद, हर मुसलमान इस चीज़ को बहुत सीरियसली लेता। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहूँगा, सीक्रेट एक्स महदवीज़ और एक्स महदवीज़ को, कि अब हमने महदवियत को छोड़ा और हम अब मुसलमान बने, तो हमारा अब महदवी कब्रस्तानों से हमारा कोई लेना देना नहीं है। हम मुसलमान बन चुके, और हमारे मौत, मिट्टी, कफन, दफन, गुस्ल वगैरह की जिम्मेदारी एक मुसलमानों की जिम्मेदारी होती। और इस जिम्मेदारी को वो लोग बहुत ही सीरियस लेते हैं। कई सारे उलमा से, कई सारे कब्रस्तानों के लोगों से मुख्तलिफ अंदाज से मैंने बात की, और सब ने यही कहा कि आप लोगों को फिक्र करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। जब आपका किसी का, आप लोगों में से किसी का इंतकाल होता है, तो हमारी पूरी जिम्मेदारी होती है मौत और मिट्टी की इंतज़ाम करना। यहाँ पर आप गौर कीजिए कि चाहे कितने भी छोटे मोटे मुसलमानों में डिफरेंसेस होंगे, फ़िक़ही डिफरेंसेस होंगे, चाहे वो बरेलवी हो या तबलीगी हो या जमात इस्लामी हो या सलफ़ी हो या हनफ़ी हो या देवबंदी हो, चाहे कोई भी हो, इंतकाल के बाद वो एक ही कब्रिस्तान में जाकर दफन होते, क्योंकि वो सब अहले सुन्नत वल जमात के अराकीन हैं, एक ही जगह। तरीके से हम एक्स महदवीज को भी, जब हम महदवियत से दूर हटते हैं, तो हम एक मुसलमान बनते हैं, और हमारे को भी उसी अंदाज से देखा जाता है और देखा जाएगा। इस चीज़ की अल्हम्दुलिल्लाह गारंटी देते हैं हम कि आपको कोई फिक्र करने की इसमें ज़रूरत नहीं होगी। हमको फिक्र ये चीज़ की करना है कि हमारी मौत के बाद आखिरत में, खबर में हमारा क्या हाल होने वाला है। क्या हम
اس زندگی میں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طور طریقے پہ چلے، اس کے اوپر ہم کیسے کھڑے ہوں گے، ہم کیسے کامیاب ہوں گے، فکر اس چیز کی ہونا، نہ کہ فکر ہونا ہمارے خبر کی۔ تو یہ اہم چیز ہے، اس چیز کو آپ لوگ غور سے سمجھیے کہ فکر کرنے کی اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دوسرے پوائنٹ کی طرف آئیں گے، بہت ہی کامیاب کتاب ریفیوٹنگ مہدویت ہم نے لکھی تھی دوسرے ٹیبل پہ انگلش میں تھی، اور آج تک کسی مرشد نے اس کو ریفیوٹ کرنے کی ہمت بھی نہیں کی، کیونکہ یہ سارے دلائل قرآن اور احادیث میں سے لکھ کر ہم نے بتائے ہیں آپ کو۔ بہت ساری تعریف بڑے بڑے علماء نے بھی کی تھی۔ الحمدللہ الحمدللہ یہ کتاب اب اردو میں تیار ہے اور آپ لوگوں کے بیچ ضرور آئے گی۔ سارے مرشدین کو بھی ہم اس کو بھیجائیں گے اور اس کے کاپیز فریلی اویلیبل ہوں گے پبلک کے لیے۔ میری گزارش ہے کہ اپنے دل کو کھول کر اس کو ضرور پڑھیے، ساری چیزیں اس میں پیش ہے۔ ہمارا مہم، جیسا کہ میں کئی بار بتایا ہوں، ایک ویری سمپیتھیٹک، ایمپیتھیٹک اور پروف بیسڈ، ایویڈنس بیسڈ مشن ہے، اور ہم ہمیشہ سے یہ کہتے آ رہے ہیں کہ یہ ہمارا ایک ریلیجس ڈیوٹی ہے اور ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے۔ ہم جس مذہب پہ ہم کو چلنا ہے وہ ہمارا اختیار ہے، اس میں مہربانی کر اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں۔ تیسرا اہم پوائنٹ، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، رمضان بالکل قریب ہے اور 30-35 دن میں رمضان شروع ہو جائے گا، اور اس کے بعد 27 دن کے بعد دوگانے کی نماز آپ سب کے سامنے آ جائے گی۔ میری یہاں پہ گزارش ہے کہ دوگانے کے تعلق سے مکمل آپ انداز سے ریسرچ کیجئے، ایکس مہدویز اور سیکرٹ ایکس مہدویز بھی، کہ یہ نماز کیا نماز ہے۔ آج میں اس کو آپ کے سامنے آنسرز نہیں دوں گا، بلکہ آپ کے سامنے سوال پوچھوں گا۔ مکمل سی آپ ریسرچ کیجئے، انشاءاللہ جلد ہی آپ کو اس کے ساری چیزیں بتاؤں گا۔ سب میں پہلے دوگانہ کیا ہے؟ ایک نماز ہے۔ تو یہاں پر آپ کو ریسرچ کرنا ہے کہ نماز کیا چیز ہے، اسلام کا کون سا اراکین ہے، کون سا پلر ہے، نماز کہاں پر ہم پہ پابند ہوئی تھی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کس نے وہ پڑھنے کی حکم دی تھی، کیا وہ جبرائیل علیہ السلام تھے یا وہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ تھے، کہاں پر ہوئی، دنیا میں ہوئی یا پھر معراج کے ٹائم پہ ہوئی۔ یہ ساری چیزیں آپ اس کے بارے میں پڑھیے۔ نمازیں کتنی فرض ہوئی تھی وہ چیز دیکھیے، اور اس کے بعد پھر آپ لیلۃ القدر کے بارے میں آئیے۔ قرآن میں سورہ ہے سورہ قدر، اس کو پڑھیے، اس کا ترجمہ پڑھیے۔ لیلۃ القدر یہ سورت ریلیز ہونے کی، نازل ہونے کی کیا ضرورت پڑی تھی، کیا وجہ تھی، یہ سورت میں کیا اس کی فضیلتیں ہیں، اور اس کے بارے میں یہ چیز کب ہے اس کے بارے میں بھی آپ ضرور پڑھیے۔ آپ کو اس کے بارے میں مکمل نالج ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ میں اس کے اوپر مکمل آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں مکمل آپ کو انفارمیشن دوں گا۔ ہماری کوشش ہمیشہ سے یہ رہی ہے کہ ہم مہدوی لوگوں کو پیار سے، محبت سے دلیل دکھاتے ہوئے ان کو ان عقائد سے بری کرنے کی کوشش کرنا۔ ہمارا کسی کے اوپر نہ زور ہے نہ زبردستی ہے، یہ ہمارا بنیادی رائٹ ہے کہ ہم ہمارے عقائد پہ چلیں۔ اس میں کوئی پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈیفینیٹلی لا اینڈ آرڈر کو بھی خراب کرنے کی اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے جلد بات ہوگی۔ پھر سے ایک بار میں بتا دوں، گریو یارڈز کے تعلق سے مکمل طور سے کسی کو کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم اب مسلمان ہیں، مہدوی قبرستانوں سے ہمارے کو کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہماری گارنٹی مسلمان امت وہ ہماری تدفین کرے گی، جگہ دے گی، غسل، نماز جنازہ وغیرہ سب چیز ان کی ذمہ داری ہے وہ، اور ایک ہمارا رائٹ ہے وہ۔ اور ایک چیز، ریفیوٹنگ مہدویت اردو میں بالکل ریڈی ہو چکی ہے، وہ ریلیز ہوتے ہی آپ کے پاس ضرور بھیجائیں گے۔ سافٹ کاپی ہونا ہے تو ضرور واٹس ایپ کیجئے، یا پھر ہارڈ کاپی بھی بھیجائیں گے۔ اور میری گزارش ہے آپ سب سے
کہ دگانے سے لوگوں کو بچانے کے لیے اس پہ مکمل ریسرچ کیجئے. اس کے سارے ڈیٹیلز انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ضرور نیکسٹ ویک دوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.